अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। साल 2022 और अब साल 2023 के मेगा हिट ड्रामास के बारे में आगाही आपको हमारे इस काउंटडाउन में मिलेगी। तो अगर आप भी इस मेगा हिट सीरियल्स के बारे में जानना चाहते हैं, वीडियो मुकम्मल देखिएगा। काउंटडाउन शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल गिरफ्त 2023 का सीरियल है जिसमें आप देखेंगे कि सानिया शमशाद रहमदिल और मजलूम औरत है जो नौकरों के हुकूक का भरपूर ख्याल करती है, मगर उसकी मासी की बेटी रूही यानी मोमिना उसके शौहर पर डोरे डालना शुरू कर देती है और दोनों मियाँ बीवी के दरमियान इख्तलाफात पैदा करती है ताकि उसका मालिक मुराद अपनी नौकरानी को घर की मलिका बना दे। चूँकि रूही खुद को बहुत ज़्यादा खूबसूरत समझती है, इसलिए वो बचपन से अमीर से शख्स से शादी करने के ख्वाब सजाए बैठी है, जिसका ये ख्वाब मुराद को देखकर अपनी ताबीर पाने का अज़म बना बैठा है। रूही ये टारगेट बनाए घर में अपने कदम जमाने की कोशिश कर रही है ताकि वो मीठी बातें करके मुराद का दिल जीते। बेगम साहिबा को औलाद ना होने का ताना भी देती रहे, जिसकी ये चाल किसी हद तक ड्रामे में आपको पूरी होती भी दिखाई देगी। ड्रामा सीरियल प्यारी मोना हम टीवी पर शुरू होने वाला एक मेगा हिट सीरियल है। मेगा हिट सीरियल मोना के मरकजी किरदारों में सनम जंग और अदील हुसैन शामिल हैं। मोना का कैरेक्टर एक ऐसी मोटी लड़की का है जिसे मुसलसल मुश्किलात और तानों का सामना सिर्फ इसलिए करना पड़ता है कि वो मुआशरे के वज़ा करदा खूबसूरती के रवायती मयार पर पूरा नहीं उतरती, जिसकी वजह से बार बार उसे शर्मिंदा करने की कोशिश की जाती है। आप इस ड्रामा सीरियल में देखेंगे कि वज़न कम करना जहां सेहतमंद लोगों के लिए एक ज़रूरत बन गया है, वहीं पर यह एक खूबसूरती की भी ज़रूरत है। अक्सर लोग अपने मोटे जिस्म की वजह से शर्मिंदगी महसूस करते हैं, पुरकशिश जिसामत के लिए वज़न कम करने पर मजबूर हो जाते हैं। चूँकि मोना हर फन मौला है, इसीलिए उसे चैलेंजेस, मसाइल, इश्तियाल अंगेजियों और तानों से निपटना पड़ता है। उसे हर कोई बॉडी शाम करता है और वो ये कहते हैं नजर आते हैं कि तुम खूबसूरती के मयार पर पूरा नहीं उतरती। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि मोटे लोगों को पहले लोग मशवरा देते हैं, उसके बाद वो उन पर टॉन्ट करते हैं और फिर करते करते उन्हें हरास करना शुरू कर देते हैं, जो कि बिल्कुल भी ठीक नहीं। ड्रामा सीरियल निकाह के उन्वान से पेश किया जाने वाला ये सीरियल नए रिश्ते की असास है जो मोहब्बत और एहतराम के जज्बों से दो दिलों को जोड़ लेता है, लेकिन फिर भी समाज के कुछ रवैये इस बंधन में जुड़ने वाले शरीके सफ़र को उसके हुकूक की अदायगी में जानबूझकर या गैर इरादी तौर पर कोताही कर जाते हैं। इस ड्रामे को नुसरत समन ने अपने कलम से तराशा है, जबकि हुसैन अक्सबंदी साहिद महमूद की हिदायत हैं। ड्रामे की मरकज़ी किरदार अपने शौर से माशरती रवैयों को अपने दलाल से करने वाली है। इस ड्रामा सीरियल में आप रुशना से भी मिलेंगे, जिसे मोहब्बत से बढ़कर अपनी इज़्ज़त नफ्स अजीज़ है और ये हमें भी रियलाइज़ करने की ज़रूरत है। अक्सर ड्रामास में आपको लव करने वाले लोग इंतहाई इनसेंसिटिव या फिर ढीठ दिखाई देते हैं, जो हर वक्त अपने महबूब के पीछे पड़े रहते हैं, पर यह ड्रामा सेल्फ रिस्पेक्ट भी सिखाता है कि प्यार अपनी जगह, सेल्फ रिस्पेक्ट अपनी जगह। ड्रामा सीरियल काला डोरिया एक मेगा हिट फनी सीरियल है। इस सीरियल की जान है महानूर एक नौजवान लड़की है और यूनिवर्सिटी स्टूडेंट है। अपने ख़ानदान को छोड़ने पर बहन निदा और उसके ससुराल वालों से बहुत ज़्यादा नाराज़ है। कुदरती तौर पर इंतहाई पुरकशिश मानो अपनी बचकाना बातचीत और असवन के साथ हर मामले पर इख्तिलाफ की वजह से अपने हर मंजिल में तवज्जो का मरकज़ बन जाती है। असवन मौसीकी को अपना करियर बनाना चाहता है, अपनी माँ और दादी भाभी का भी ख्याल रखता है, लेकिन वो महानूर को नहीं पसंद करता, तो जब भी वो मिलते हैं उसे ताना देता है। असवन बहुत ही ज़्यादा मोटिवेटेड यंग बॉय है जो कि फ़ैशन के हवाले से एक बहुत ही ज़्यादा लाइवली सोच रखता है। ड्रामे का स्क्रिप्ट इसके कैरेक्टर के साथ इंसाफ नहीं करता, क्योंकि इसके कुछ डायलॉग ऐसे हैं जो कि इस उम्र के किसी नौजवान को सुनने को नहीं मिलते। ड्रामा सीरियल तेरे बिन कहते हैं मोहब्बत के बाद की जाने वाली नफ़रत हो या शदीद नफ़रत के बाद किसी से मोहब्बत हो जाए, दोनों इंतहा की होती हैं। कहीं सच्चे इश्क के आगे पत्थर दिल पिघल जाते हैं, तो कहीं मोम जैसे दिल फौलाद की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। या तो बंदा हो जाता है ओवर सेंसिटिव, या तो फिर पहले से भी ज़्यादा ढीठ और बोल्ड हो जाता है। इस ड्रामा सीरियल में भी आप ऐसी ही स्टोरी देखेंगे। ड्रामा तेरे बिन में दिखाई गई कहानी मुर्तसम यानी कि वहाज अली की, जो कि एक बहुत ही एरोगेंट लैंडलॉर्ड है, पर वो लोगों के लिए सिंपैथीज भी रखता है। इस ड्रामा सीरियल में आप देखोगे यमुना जैदी को, जो कि एक स्ट्रॉन्ग लड़की है और बनना चाहती है लॉयर, और मुर्तसिम की तरह उसका दिल भी अपने लोगों के लिए धड़कता है।
وہ بھی اپنے لوگوں کا خیال رکھتی ہے، سب سے زیادہ وہ اپنے والد کے قریب ہوتی ہے۔ پہلی نظر میں ڈرامے کی تھیم کو دیکھ کر جیو ٹی وی کے ہی ماضی کے ڈراماز کا عکس محسوس ہوتا ہے، جبکہ وہاج علی کے گیٹ اپ میں ڈرامہ بشر مومن فیصل قریشی کے کردار کی جھلک بھی نظر آئی۔ ڈرامہ سیریل اگر ایک میگا ہٹ سیریل ہے۔ اس میں ہنا الطاف نے حوریہ کا کردار ادا کیا، جو ایک ایسے لڑکے سے شادی کرتی ہے جو انہیں سٹاک کرتا ہے۔ ڈرامے میں ان لڑکیوں کو بھی موضوع بنایا گیا جن کی شادیاں دیر سے ہوتی ہیں۔ اس ڈرامے میں ایک فیملی سسٹم اور کلچر دکھایا گیا جو اب ہمارے ڈراماز میں نہیں دکھایا جا رہا۔ ہنا الطاف نے ڈرامہ سیریل اگر میں حوریہ کا کردار نبھایا ہے۔ وہ کہتی ہیں، اگر ڈرامے سے تفریح مل رہی ہے تو اس سے سبق بھی ملے گا۔ کہانی ابھی تک وہیں پہنچی نہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہر چیز سے سبق ملنا بھی ضروری نہیں۔ کچھ ڈراماز انٹرٹینمنٹ کے لیے ہوتے ہیں اور یہ ڈراماز بھی انٹرٹینمنٹ کے لیے ہی ہے۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے تو اور کچھ نہ ملے، انٹرٹینمنٹ ضرور ملے گی۔ ڈرامہ سیریل میسنی، یہ 2023 کا سیریل ہے۔ اس ڈرامے کا پلاٹ ایک ینگ گرل ساحرہ کے گرد گھومتا ہے۔ ساحرہ کا تعلق ایک مڈل کلاس فیملی سے ہے۔ اس کی ایک ماں ہے جو اپنی فیملی کے لیے روزی روٹی کماتی ہے اور بیٹے کی پڑھائی کے لیے دن بھر کام کرتی ہے۔ ساحرہ کا بھائی اس سے پیار کرتا ہے، اپنی زندگی کے مقاصد کے لیے پرجوش ہے۔ ماں کو امید ہے کہ وہ کامیاب ہونے کے بعد ان کی زندگی بدل دے گی۔ دوسری طرف ساحرہ ایک جوڑ توڑ کرنے والی ایک چھوٹی لڑکی ہے جو اپنی ضروریات کو اپنے گھر والوں کے سامنے رکھتی ہے، لیکن ہر مڈل کلاس لڑکی کی طرح اسے بھی دولت کمانے کا اور حاصل کرنے کا بہت شوق ہے۔ پھر اس کا سامنا ایک امیر آدمی ولید سے ہوتا ہے جو اسے محبت کرتا ہے، اس سے شادی کرتا ہے۔ ساحرہ کو وہ زندگی ملتی ہے جو وہ کبھی چاہتی تھی، پر وہ آسانی سے نہیں ملتی۔ چالاکی سے زندگی کی تمام رکاوٹوں سے بچنے کی کوشش کرتی ہے، پر زندگی میں اس کی غلطیاں بار بار اس کے سامنے آتی ہیں۔ ڈرامہ سیریل میری شہزادی، لیڈی ڈیانا کی زندگی سے ایکسٹریکٹ۔ یہ کہانی پاکستانی تاریخ کا وہ پہلا ڈرامہ ہے جو کہ برطانیہ کے شاہی خاندان کی ایک شہزادی پر بنایا گیا تھا۔ لیڈی ڈیانا کو پرنسس آف ہارٹس کہا جاتا ہے، یہی وجہ ہے کہ وہ آج بھی چاہنے والوں کے دلوں میں زندہ ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ لیڈی ڈیانا جیسی خوبصورتی تو ظاہر ہے نہیں دیکھ سکتے، لیکن ایک لڑکی کو ضرور دیکھیں گے جو کہ پالیٹکس میں ان ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ ایک پولیٹیکل فیملی میں ایک بہت ہی سپر ایکٹیو لڑکی کو دیکھیں گے جس پر بہت ساری رسپانسبلٹیز ہیں، اور اس کی زندگی میں بھی ایسی ہی بہت سارے کیریکٹرز ہیں جیسے کہ شہزادی لیڈی ڈیانا کے کیریکٹر میں تھے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے ایک اصل شہزادی کی کہانی۔ یہ سٹوری کافی زیادہ ڈیفرنٹ بھی ہے اور گلیمرائزڈ بالکل بھی نہیں ہے۔ ڈرامے کو کافی زیادہ موٹیویشنل رکھا گیا ہے۔ ڈرامہ سیریل تنکے کا سہارا۔ تنکے کا سہارا ایک میگا ہٹ سیریل ہے۔ اس سیریل میں رباب ہاشم ایک ایسی لڑکی کا کیریکٹر کر رہی ہے جو کہ ایک لگژری لائف کی خواب دیکھتی ہے، ایک ایسا شوہر چاہتی ہے جو اس کی ہر خواہش پوری کرے، جو اس کے لیے ایک فساد کا سبب بھی بن سکتی ہے۔ رباب نے بڑے پرجوش انداز میں بتایا کہ یہ سیریل میری شخصیت، میرے جذبات اور میرے دل کے بہت قریب ہے۔ سونیا حسین اپنے اس سادہ سے مشرقی گیٹ اپ میں بہت خوبصورت لگ رہی ہیں، کیریکٹر میں اتری ہوئی محسوس ہوتی ہیں۔ قدر اور دریا ڈرامے کا ایک مرکزی کردار ہیں۔ یہ کردار ہیرو نہیں بلکہ معاشرے کا وہ عکس ہے جو کہ دکھایا گیا ہے۔ ڈرامہ سیریل بختاور۔ بختاور ایک میگا ہٹ سیریل ہے۔ ڈرامے کے آغاز سے ہی چونکا دینے والی صورتحال ہے۔ کہانی کی رفتار تیز ہے، ورنہ ہراسانی اور ظلم کے گرد گھومتی کہانی ناظرین کو بھی ڈپریشن میں مبتلا کر دیتی ہے۔ ڈرامے کے فاسٹ پیس کی وجہ سے ناظرین کو معاشرے کے رویوں کی طرف ہی اس سیریل نے متوجہ رکھا ہے۔ بختاور کہانی کا مرکزی کردار ہے جو کہ پڑھ لکھ کر کچھ بننا چاہتی ہے، پر اس کا باپ جوا کھیلتا ہے جس میں وہ گھر کا سب کچھ ہار جاتا ہے۔ اس ڈرامہ میں بختاور کی زندگی کے فیصلوں کے چند ستونوں پر کھڑی ایک عمارت دکھائی گئی ہے۔ ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ کیسے لڑکیوں کی زندگی کے کچھ ہی ٹرننگ پوائنٹس ہوتے ہیں، اور اگر ان پوائنٹس پر کوئی ساتھ دینے والا ہو تو لڑکی ساری زندگی کے لیے کامیاب ہو جاتی ہے، لیکن اگر وہ نہ ہو تو اس کی زندگی جہنم بن جاتی ہے۔ اپنی ماں کی طرح بختاور ایک لاچار عورت نہیں بننا چاہتی۔ اپنے اور اپنوں کے لیے کچھ کرنا یہ مشکل نہیں، بہت مشکل فیصلہ تھا۔ پھر وہ اپنی ایک دوست کے گھر چلی جاتی ہے۔ کراچی میں اس کی امی کے گھر چند دن رہنے کے بعد وہ یہ سمجھ جاتی ہے کہ وہ اپنی دوست کے گھر پر بھی سیف نہیں ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ لڑکی کے لیے گھر سے نکل کر زندگی گزارنا کتنا مشکل ہوتا ہے۔ جہاں لڑکوں کو صرف اپنا بجٹ مینج کرنا ہوتا ہے، وہیں لڑکیوں کو اپنی سیفٹی کے لیے بھی بہت کچھ کرنا پڑتا ہے۔ ایکسٹرا سیف جگہ کے لیے ایکسٹرا پے کرنا پڑتا ہے اور ہر وقت اپنی آنکھیں اور کان کھلے رکھنے پڑتے ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی لڑکیوں کے لیے بہت ہی زیادہ انسپائرنگ ہے۔
ساتھ ہی ساتھ لڑکیوں کی زندگی میں موجود چیلنجز بھی دکھائے گئے۔ تو آپ کو کیسی لگی یہ کہانی؟ کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔